بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات کرتے ہیں خواب کے اندر چھوٹی بچی دیکھنے کے حوالے سے. اس سے پہلے آپ کو بتاتا چلوں کہ خواب کے اندر چھوٹی بچی کو دیکھنا، لڑکی کو دیکھنا یا بیٹی کو دیکھنا، ان تینوں کی تعبیر اس ویڈیو میں ایک جیسی بیان کی گئی ہے. اس خواب کی کئی قسمیں ہیں، آئیے ان کی وضاحت کرتے ہیں. بہت سارے لوگوں نے سوال بھی کیا، اس کی تعبیر موجود بھی تھی، لیکن کچھ لوگوں کے خواب اس طرح کے تھے کہ اس پر دوبارہ ویڈیو بنانی پڑی. چلیے شروع کرتے ہیں. خواب کے اندر بدصورت لڑکی دیکھنا، اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ یہ مصیبت آنے اور بیماری کی علامت ہے. خواب کے اندر لڑکی کو جھولا جھلاتے دیکھنا، اس خواب کی تعبیر کچھ یوں ہوگی کہ یہ عیش و آرام، دولت اور امن ملنے کی نشانی ہے. خواب کے اندر اگر کوئی دیکھے کہ وہ لڑکی کو دودھ پیتے ہوئے دیکھتا ہے، تو اس خواب کی تعبیر کچھ یوں ہوگی کہ یہ کاروبار اور مال میں ترقی ملنے کی علامت ہے. اگر کوئی خواب کے اندر کسی کمزور لڑکی کو دیکھے، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ بیماری کی نشانی ہے. خواب کے اندر لڑکی کو روتے ہوئے دیکھنا، یہ تکلیف اٹھانے کی نشانی ہے. اگر کوئی خواب کے اندر لڑکی کو مردہ دیکھے، تو یہ قید سے رہائی کی نشانی ہے، یا سفر سے گھر واپس آنے یا کاروبار کم ہونے کی علامت ہے. اگر کوئی شخص خواب کے اندر لڑکی کو پیدا ہوتے ہوئے دیکھے، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ اگر یہ خواب عورت دیکھے تو اولاد کے پیدا ہونے کی نشانی ہے، اور اگر مرد دیکھے تو دولت ملنے کی نشانی اور باعث رحمت ہے. اگر کوئی شخص خواب کے اندر لڑکی خوبصورت پیدا ہوتی ہوئے دیکھے، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ اللہ کی نعمتیں نازل ہونے اور دولت ہاتھ آنے کی علامت ہے. خواب کے اندر لڑکی کو اٹھا کر گلے لگاتا دیکھنا، اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ مرتبہ بلند ہونے کی نشانی ہے. اگر کوئی خواب کے اندر کسی لڑکی کو لامعلوم کے ہاں پیدا ہوتے ہوئے دیکھے، تو یہ فکر و پریشانی کی علامت ہے. اگر کوئی شخص خواب کے اندر لڑکی کو آغوش میں لیتا دیکھے، تو دولت بے شمار ملنے کی دلیل ہے. اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھے کہ وہ کسی بچی کو کسی کے گھر لاتے ہوئے دیکھتا ہے، تو یہ مال و دولت پانے، کاروبار میں ترقی ہونے کی علامت ہے. اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھے کہ وہ اپنی بچی کو کسی کو دیتے ہوئے دیکھتا ہے، اگر آشنا ہو تو پریشانیوں سے نجات کی نشانی ہے، ورنہ غم و فکر میں مبتلا ہونے کی دلیل ہے. اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھے کہ وہ بچی سے کوئی چیز لیتا ہے یا لیتا ہوا دیکھتا ہے، تو یہ اللہ سے نعمتیں ملنے کی دلیل ہے. اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھے کہ وہ لڑکی کو کوئی چیز دیتا ہے یا دیتا ہوا دیکھتا ہے، تو یہ لوگوں کی طرف سے محبت و پیار ملنے کی دلیل ہے. اگر کوئی خواب کے اندر اپنی بچی کو بیمار دیکھے یا کسی اور کی بچی کو بیمار دیکھے، تو یہ رنج و غم کی علامت ہے. اگر کوئی شخص خواب کے اندر کسی ناواقف لڑکی کو بیمار دیکھتا ہے، تو یہ کاروبار میں کمی کی نشانی ہے. خواب کے اندر لڑکی کو دیکھنا، یہ پیشہ اور تجارت میں سے فائدہ اٹھانے کی دلیل ہے. اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھے کہ وہ کسی لڑکی کے ساتھ پیار کرتا ہے، یعنی کہ کسی بچی کے ساتھ پیار کرتا ہے، تو جس قدر بچی حسین و خوبصورت ہوگی، اتنی ہی دولت ملنے کی نشانی ہے. اگر کوئی شخص خواب کے اندر خوبصورت بچی پاتا ہے، تو یہ مال و دولت اور عزت ملنے کی دلیل ہے. اگر کوئی شخص خواب کے اندر چھوٹی بچی کو پخانہ کرتے ہوئے دیکھے، تو یہ مال حرام ملنے کی نشانی ہے. اگر پیشاب کرتے ہوئے دیکھے، تو اس کی تعبیر کچھ یوں ہوگی کہ اگر غریب ہے تو مال ملے گا، قرض دار ہے تو قرض ادا ہوگا، اگر امیر ہے تو اس کے مال کا نقصان ہوگا. اگر کوئی خواب کے اندر چھوٹی بچی کو ننگا دیکھے، تو یہ دولت ملنے کی نشانی ہے. خواب کے اندر چھوٹی بچی کو نہلانا، یہ گناہوں سے بچنے یا گناہوں کی معافی ہونے کی علامت ہے. اگر آپ کا خواب کچھ مختلف ہے، تو آپ ضرور اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کیجئے یا ہمارے واٹس اپ پر رابطہ کیجئے. واٹس اپ نمبر سکرین پر شو ہو رہا ہوگا، آپ کو آپ کے خواب کی تعبیر کے حوالے سے آگاہ کر دیا جائے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.